بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ آصف علی، اور آپ دیکھ رہے ہیں آٹوکیڈ سول انجینئرنگ اینڈ جرنل نالج چینل. ناظرین، میں آپ لوگوں کے سامنے آج کے ریاض ریٹ کے ساتھ حاضر ہوں. آج 13 مارچ 2019 اور بدھ کا دن ہے. میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آج کا مختلف بینکوں کا ٹرانزیکشن ریٹ کیا ہے، تاکہ آپ بھی بہترین ریٹ پر اپنے ملک میں پیسے بھیج سکیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں.